अजीज भाई अली मदद। मौला अली मदद मुखी साहब। अच्छा, मैं सबको जरा बता दूं आपके लिए कि अजीज भाई आज अपने को इल्म का लाभ देंगे। तो अजीज भाई पाकिस्तान कराची से है और गार्डन जमात खाने में अटेंड करते थे, अभी डलास में रहते हैं। तो इल्म मिलत के बाद किसी को कोई क्वेश्चन हो, कोई कॉन्टेक्ट नंबर चाहिए तो आप मुझे फोन कर सकते हैं। माई नंबर इज 409-828-1300। ये अली मदद। अजीज भाई बिस्मिल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम साथियों को एक बार फिर या अली मदद। मुझे उम्मीद है कि आज हमारे पास ऐसे मोमिनीन इस लाइन पर शामिल है कि जिनकी दुआओं से और जिनकी पाक रूहों से इस नाचीज़ व गरीब को कुछ हिम्मत, तौफीक, ताहीद व यारी नसीब होगी। इससे पहले कि हम इस क्लास का आगाज़ करें, आज जो ये सेशन हम लेने जा रहे हैं, हालांकि वो एक फरमान से ही होगा, लेकिन उसके अंदर जो हम बातें करेंगे और सीखेंगे, आप देखेंगे कि उसका ताल्लुक इल्म और हिकमत से है। हम सिर्फ फरमान का सहारा लेते हुए, फरमान के अल्फाजों को यूज़ करते हुए जो इल्म की अहमियत है हमारे तरीके में, उसके ऊपर तवज्जो देंगे। नाचीज़ जो मुश्किल अल्फाज हो गए उर्दू के, उसको गुजराती या इंग्लिश में भी बोलने की कोशिश करेंगे। आप तमाम मेरे लिए दुआ करना। इससे पहले कि हम अपने असल फरमान की तरफ जाएं और वहाँ से कुछ मवाद को उठाएं, ये सेशन का जो प्रीफिक्स था, रीज़न था, वो ये 2-3 लाइन थी जो मौला के एक फरमान से नाचीज़ ने लेते हुए सोचा कि किस तरह से इसको जारी किया जाए। एक जगह पर हमारे इमाम आका सुल्तान मोहम्मद शाह सल्लल्लाहु अलैहि, हमारी जाने इस इमाम से फिदा हो, फरमाते हैं, तुम तुम्हारे दीन की बातें अच्छी तरह समझो, जो जानते हैं और भी ज़्यादा सीखें, और जो सीखे नहीं हैं वो सीखें। फिर मौला फरमाते हैं, पढ़ोगे सुनोगे तो तुम्हें पता चलेगा, अगर नहीं पढ़ोगे नहीं सुनोगे तो क्या पता चलेगा कि इस्माइली दीन क्या है। तुम इल्म पढ़ते हो, सुनते हो, उसमें ख्याल करना चाहिए कि क्या कहा गया, इसके मुताबिक चलना चाहिए। ये मौला का जो फरमान था वो ज़ांजिबार सितंबर 13, 1899, यानी आपने देखा 130 साल पहले कबल का एक फरमान के ऊपर से ये 2-4 लाइनें यहाँ पर ली गई। आज का जो हमारा फरमान है वो जामनगर 4/4/1900 का है, और हम शुरू से इस फरमान को नहीं पढ़ेंगे, लेकिन इस फरमान का जो आगाज़ है वो इस तरह से होता है कि इंसान में 2 गिरोह हैं, पहला हैवान की सूरत में है और दूसरा मलाइक की सूरत में। ये फरमान आपके पास अगर है, ये 10 रवानी फरमान से है, उसका जो तीसरा पेज है वहाँ से नाचीज़ इस फरमान को का आगाज़ करेंगे और देखें कि क्या हमारे पास इल्म और अमल और इल्म और हिकमत की दौलत इमाम ने यहाँ पर छुपा के रखी है। मौला फरमाते हैं, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आले मोहम्मद, खुदा का नूर है वो रोशनी है। बस ये आधी से भी कम लाइन को पहले हम इल्म व हिकमत से समझने की कोशिश करेंगे।
یاد رکھیں کہ یہ سیشن فرمان کی کلاس سے نہیں بلکہ علم و حکمت کے اوپر زور دینے پر رکھا گیا ہے کہ کتنا ضروری ہے کہ جب ہم گنان، فرمان یا دین کی کوئی بھی کتابیں اٹھائیں اور اس کو پڑھیں، یا ہم دعا پڑھیں، یا ہم دسوں ڈالیں، یا ہم مجلس میں جائیں، اس کے پیچھے جو پایا ہو وہ علم و حکمت کا ہو، مضبوط سمجھ کے ساتھ۔ جب خداوند کا نور ہے، وہ روشنی ہے، مولا فرماتے ہیں، تو ایک سوال ہمارے دماغ میں آنا چاہیے کہ خدا کا نور جو روشنی ہے وہ کس طرح سے ہمارے اندر آئے گا؟ اگر ہم عبادت کے اندر صرف ایک چیز کی تلاش کرتے ہیں اور وہ ہے نور، جس کو ہم روشنی کہتے ہیں، اور اس کا تعلق اگر ہماری آنکھوں سے ہے، کیونکہ روشنی دیکھنے کے لیے کن چیز کی ضرورت پڑتی ہے؟ آنکھ کی ضرورت پڑتی ہے۔ لیکن اگر ہم غور سے سوچیں اور اگر ہمارا ایمان اس بات پر ہے کہ خداوند تعالیٰ نے آدم کے اندر سب سے پہلے اپنی روح اور اپنا نور رکھا تھا آدم کے اندر، لیکن اگر ہم توجہ دیتے ہیں، غور کرتے ہیں، تو ہم دیکھیں گے کہ یہ نور خداوند تعالیٰ نے آدم کے کان سے پھونکا تھا، آنکھ سے نہیں۔ نور کا تعلق جو تھا وہ اس کے کان سے تھا۔ تو کیا نور جو روشنی ہے وہ کان سے بھی اندر آ سکتی ہے، یا صرف نور دیکھنے کے لیے آنکھوں سے دکھائی دیں گی؟ یہ بات کیوں سامنے آئی اور کیا سمجھنا ہے ادھر؟ کیونکہ جب ہم عبادت میں بیٹھتے ہیں تو ہماری پوری توجہ اس بات پر ہوتی ہے کہ ابھی کوئی نور نظر آئے گا، ابھی کوئی روشنی نظر آئے گی، ابھی کوئی دیدار ہوگا۔ ہماری پوری توجہ ایک طرف ہوتی ہے اور وہ آنکھ کی روشنی یا آنکھ کے دیدار کی طرف ہوتی ہے، جبکہ یہ بات 100% درست نہیں ہے۔ درست ہے لیکن 100% درست نہیں ہے، 100% درست نہیں ہے۔ امام جعفر صادق صلوات اللہ علیہ اپنے ایک فرمان میں فرماتے ہیں جماعت کو، اور کوٹ جو دیتے ہیں یعنی کہ جو فرمان کرتے ہیں اس کا ریفرنس حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف کرتے ہیں، اور فرماتے ہیں کہ جب حضور عصر کی نماز کے لیے جایا کرتے تھے، مارننگ پریئرز کے لیے، تو نماز کے بعد ایک دعا کرتے تھے، اور وہ یہ دعا تھی کہ یا خدا تو میرے 16 اطراف میں، کتنے کہا میں نے؟ 16 جگہ ماتے، 16 اطراف میں، on the 16 side of us، میرے 16 اطراف میں نور عنایت فرما۔ ہم تو سمجھتے تھے نور صرف آنکھوں کے لیے ہوتا ہے، لیکن یہاں پر مولا فرماتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم ایک دعا کرتے تھے، 16 اطراف کی دعا۔ پہلے 4 سنے کیا ہے؟ پہلے 4، میرے کانوں کے لیے ایک نور، میرے کانوں کے لیے، پھر میری آنکھ کے لیے ایک نور، پھر میری زبان کے لیے ایک نور، اور پھر میرے دل کے لیے ایک نور۔ آپ نے دیکھا کہ جو کانوں سے نور آتا ہوگا اس کا تعلق روشنی سے کس طرح ہوگا؟
کیونکہ کان سے تو آواز آتی ہے، اور جو نور زبان کے اوپر ہوگا اس کا تعلق روشنی سے کس طرح سے ہوگا؟ وہ تو بولنے سے تعلق ہے، یعنی کہ کان کا تعلق سننے سے، زبان کا تعلق بولنے سے. پھر آنکھ کا تعلق، ٹھیک ہے ہم نے مان لیا کہ یہ دیکھنے سے اس کا تعلق ہے، لیکن پھر دل کے لیے روشنی. اب اگر ہم فرمان کی طرف آئے ہیں تو ہم دیکھیں گے کہ اچھا، فرمان میں جو مولا فرما رہے ہیں وہ کون سے نور کی بات کرتے ہیں؟ خدا کا نور ہے، وہ روشنی ہے. یہاں پر سب سے پہلے جو امام ہمیں بات سمجھا رہے ہیں وہ ہمارے دل کے نور کی بات سمجھا رہے ہیں. دل کا نور کیا ہے؟ وہ نور ایمان ہے. یعنی کہ عقیدانو نے جی ایمان نو نور چھے اینی یا વાત થઈ છે. આંખોના નૂરની વાત નથી થતી. અહીંયા દિલના અંદર જે ઈમાન છે, જે બિલીવ છે, એની મોલા અહીંયા વાત કરે છે. અગર આપણે ફરમાન વાંચીએ ને અગર ફરમાનને નથી સમજતા તો શું ફાયદો? મોલા પાછલા ફરમાનના અંદર ફરમાવે છે کہ منے لگتو نتھی تمہیں مارا فرمان نے سمجھو جو. تو مولا کون سی زبان میں بات کرتے تھے کہ ہم نہیں سمجھتے تھے؟ مولا کوئی ایسی زبان میں بات نہیں کرتے تھے. مولا تو ہماری ہی لینگویج میں ہم کو سمجھاتے تھے. اگر اردو نہیں آتی تھی تو گجراتی میں سمجھاتے تھے، اگر گجراتی نہیں تو انگلش میں سمجھاتے تھے. تو مولا کو کیوں لگتا ہے کہ ہم مولا کی بات کو نہیں سمجھ رہے ہیں؟ اس لیے کہ ہمارے پاس علم اور حکمت کی کمی ہے. یعنی کہ ہم نے فرمان تو پڑھا، فرمان کے اندر جو علم اور حکمت چھپی ہوئی ہے اس کو نہیں سمجھا. تو مولا ایسا نہیں بولتا کہ شاید مجھے لگتا ہے، مولا بولتا ہے ڈیفینیٹلی مجھے لگتا ہے کہ آپ میرے فرمان کو نہیں سمجھتے ہو. پھر مولا نے کیا فرمایا کہ جو سمجھتے ہیں وہ زیادہ سمجھیں، جو نہیں سمجھتے ہیں وہ سمجھیں. جس کے پاس علم ہے وہ دوسروں کو دے. اگر تم دوسروں کو یہ حقیقی علم نہیں دو گے تو مولا فرماتے ہیں تم گنہگار ہوگے. آئے ہم باقی جو 16 اطراف میں سے 12 اطراف باقی تھے اس کو بھی پڑھ لیتے ہیں. آج ہمارا سبجیکٹ یہ نہیں ہوگا، بعد میں اگر آپ چاہیں تو ایک ایک کو بھی ایکسپلین کیا جا سکتا ہے، لیکن یہ بات کے سوالات پر ہے. تو مولا فرماتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم 16 اطراف کی دعائیں کرتے تھے. اس میں کان، آنکھ، زبان اور دل کے نور 4 وہ ہیں. اس کے بعد دیکھیں آپ، میرے بالوں کے لیے، خالی آپ امیجن کریں، آپ سوچیں، خالی بال کے نور کی دعا، کھال کے نور کی دعا، گوشت کے نور کی دعا، خون، ہڈیوں اور رگوں کے نور کی دعا، میرے آگے، میرے پیچھے، میرے دائیں، میرے بائیں، میرے اوپر اور میرے نیچے بھی ایک نور مقرر فرما. آپ نے دیکھا کتنی قسم کا نور ہو گیا؟ 16 قسم کا نور ہو گیا. جبکہ ہم صرف اس بات کا انتظار کرتے ہیں کہ مولا تو ہمیں آنکھ کا نور دے. لیکن آج ہمیں پتہ چلا کہ نور کا جو آغاز ہوتا ہے، سب سے پہلے وہ ہمارے کانوں سے ہمارے اندر آتا ہے. اس کا کیا پروف ہے ہمارے پاس کہ سب سے پہلا نور ہمارے کانوں سے اندر آتا ہے؟ آپ میں سے میرے خیال میں تقریباً تمام ایڈلٹ ہیں، اور انشاءاللہ پہلے نہیں تو اس ڈائمنڈ جبلی میں مولا نے جو کرم بخشش فرمائی
اور ہم کو اسم اعظم دیا. تو اسم اعظم ہم کا جو تعلق تھا وہ کس سے تھا؟ وہ ہمارے کان سے تھا. یعنی کہ مولا نے ہمارے کانوں کے اندر ایک نور پھونک دیا، جس طرح سے مولا نے آدم کے اندر اپنا نور پھونکا تھا. آج ہمیں پتہ چلا کہ آدم کے اندر جو روح پھونکی گئی تھی حقیقت میں وہ اسم اعظم کی روح تھی. ابھی آپ کہیں گے عزیز بھائی آپ نور کی بات کر رہے ہیں یا روح کی بات کر رہے ہیں یا اسم اعظم کی بات کر رہے ہیں؟ کیا بات کر رہے ہیں آپ؟ روح کی بات کر رہے ہیں، نور کی بات کر رہے ہیں یا اسم اعظم کی بات کرتے ہیں؟ امام جب ہمارے درمیان تشریف لاتے ہیں اسپیشلی بیت الخیال کے کام کے لیے اور اجازت دیتے ہیں کہ اس مرتبہ میں بیت الخیال کے کام کروں گا اور آپ کو اسم اعظم عنایت کروں گا. اسم اعظم جو ہے وہ ایک کوڈ ورڈ ہے. ایک کوڈ ورڈ ہے کس چیز کا؟ اس مرتبہ جب میں آؤں گا تو میں آپ کو اپنا نور اور اپنی روح آپ کے کانوں کے اندر پھونکوں گا. جب مولا ہمیں اسم اعظم عنایت فرما رہے ہوتے ہیں اس لفظ کے اندر، اس ورڈ کے اندر، اس بول کے اندر، اس شبد کے اندر مولا اپنی روح اور اپنا نور چھپا کر بند کر کے ایک کوڈ ورڈ کی طرح ہمیں عنایت فرماتے ہیں. اب یہ روح اور یہ نور جو اسم اعظم سے ہمارے کانوں کے ذریعے سے ہمارے دل کے اندر اترا، اگر اترا تو میں یہاں ورڈ یوز کرتا ہوں اگر اترا، تو یہ ہی نور ہمارے دل کے اندر نور ایمان، دی لائٹ آف دی فیتھ، ایمان نا نور نی جیم کام کر سے اپنا دل نا اندر. اب یہ لائٹ، یہ روشنی جو ہمارے دل کی ہے وہ کیا کام کرتی ہے ہمارے لیے؟ چونکہ ہمارے اندر ایک باطنی آنکھ بھی ہے، لیکن کسی وجہ سے ہم اپنے باطن کے اسرار کو، اسرار کہتے ہیں سیکریٹس کو، ہمارے باطن کے جو اسرار ہے اس کو ہم نہیں دیکھ پاتے ہیں. کیوں نہیں دیکھ پاتے ہیں؟ کیونکہ ہمارے دل کے اندر ایک آنکھ تو ہے لیکن روشنی نہیں ہے. اس کی مثال دیکھیں آپ. ایک شخص ہے جو آنکھوں والا ہے لیکن رات کا اندھیرا گھوپ ہے، ڈارک نائٹ ہے. اس کو آپ ایک کتاب دیں اور کہیں کہ آپ اس کو پڑھیں تو وہ کہیں گا بھائی اندھیرا بہت زیادہ ہے میں نہیں پڑھ سکتا ہوں. دوسری مثال، آپ روشنی کر دیں لیکن اس کو کہیں کہ آنکھیں بند کر لو، اب کہیں اس کو پڑھیں تو وہ کہیں گا بھائی میں نہیں پڑھ سکتا ہوں کیونکہ میری آنکھیں بند ہیں. ہمارے دل کے اندر جو امام نے نور ایمان کی روشنی رکھی ہے اس سے ہمارے دل کے اندر جو اسراروں کو دیکھنا اور پڑھنا ہے اس کے لیے دو چیزوں کی ضرورت پڑتی ہے. پہلا ایمان جس کو میں نے آنکھ کہا، اور دوسرا ایمان کی روشنی جس کو میں نے لائٹ کہا. اگر آنکھ ہے روشنی نہیں ہے تو بھی کام نہیں چلتا ہے. روشنی ہے آنکھیں بند ہے یعنی کہ ایمان نہیں ہے
تو بھی کام نہیں چلتا. آپ میں سے کچھ لوگوں نے شاید ناچیز کا ایک لیکچر سنا ہوگا جس کا نام ہے فارم بلیو. فارم بلیو کہتے ہیں مضبوط ایمان. یہ کراچی کا ایک لیکچر ہے مضبوط ایمان. کیوں اس لیکچر کی ہم یہاں پر بات کر رہے ہیں اور ریفرنس دیا جا رہا ہے؟ اس کے اندر ایک بہت ہی عجیب و غریب بات آپ کو ملیں گی. معافی کے ساتھ میں چیلنج کرنا چاہتا ہوں آپ کے عقل کو. آپ کی عقل کو میں چیلنج کرنا چاہتا ہوں. آپ کے ایمان کو میں چیلنج کرتا ہوں. اس لیے نہیں کہ میں آپ کو زیادہ یا کم دکھاتا ہوں. میں اس لیے چیلنج کرتا ہوں تاکہ امام نے جو فرمایا نا کہ آپ فرمان سن کر سوچیں، اس سوچ کی طرف توجہ دلانے کے لیے میں چیلنج کرتا ہوں. اور یہ چیلنج اس لیکچر سے لیا گیا ہے جو 5 سال قبل شاید کراچی کے اندر کسی سیشن میں کیا گیا تھا گارڈن جماعت خانے میں. وہ یہ ہے، مجھے یقین ہے کہ اس لائن پر تمام لوگ جو مومنین موجود ہیں، میرے بھائی اور بہن اور میرے وڈیر، وہ ایمان کے مضبوط ہیں اور امام پر پورا بھروسہ رکھتے ہیں. تو یہ چیلنج کیا ہے دیکھیں. کیا ہم یقین کرتے ہیں کہ جماعت خانے میں امام موجود ہے؟ آپ تمام ایک زبان ہو کے کہیں گے جی ہم یقین کرتے ہیں. اگر آپ یقین کرتے ہیں تو پھر آپ اپنے دل پر ہاتھ رکھ کر کہیں کتنوں نے جماعت خانے میں امام کا دیدار کیا؟ اگر 300 400 500 لوگوں میں سے 3 4 5 بھی اگر اپنا ہاتھ نہیں اٹھا سکتے ہیں کہ ہم نے جماعت خانے میں امام کا دیدار کیا ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ کہیں پر ہمارے ایمان میں کمزوری تھی. کیونکہ اگر ہمارا یقین ہوتا تو ضرور اور ضرور ہم نے امام کا دیدار جماعت خانے میں کیا ہوتا. آپ کہیں گے کہ ایک اور پروف دیں اس بات کا. چلے ایک اور اگزامپل میں دیتا ہوں. جب ہم جماعت خانے جاتے ہیں، اگر ہمارا ایمان یقین مضبوط ہوتا کہ امام جماعت خانے میں موجود ہے تو پھر ہماری حرکات، ہماری ایکشنز اپنے سو کرتا جماعت خانے جاتا تو اپنے کیوا اعمال کرتا سو اپنے جوڑ سی واتو کرتا ہستا یا اپنے ایک بیجانی گیلا گیبت کرتا اپنے مستی અને ઠઠિયારા کرتا. اگین اپنے اپنے دلوں پر ہاتھ رکھ کر پوچھیں کہ کیا میں جماعت خانے میں جا کر ایسے اعمال کرتا ہوں؟ اس اوکے. آج ہم سے کوئی نہیں پوچھ رہا ہے، آپ کو کسی کو نہیں بتانا ہے کہ آپ کیا کرتے ہیں، صرف اپنے آپ سے پوچھنا ہے. لیٹس بی آنیسٹ ٹو آور سیلف. ہم اپنے آپ سے ایک امتحان اپنے نفس پر ہاتھ رکھ کر لے سکتے ہیں اور پوچھ سکتے ہیں اپنے آپ کو کیا میں ایسا کرتا ہوں؟ اگر آپ کا جواب ہے ہاں میں کرتا ہوں تو اس کا مطلب ہے کہ ہم نے امام کو جماعت خانے میں حاضر موجود ہونے کا جو ایمان تھا، جب مولا کہتا ہے میں ہمیشہ جماعت خانے میں حاضر موجود ہوں، اگر ہمارا یقین مضبوط تھا تو پھر ہم نے ایسے کام کیوں کیے؟ یہ ہمارے زبان سے ہم نہیں کہتے ہیں کہ امام جماعت خانے میں نہیں ہے، ہماری حرکت سے ہم شو کرتے ہیں کہ ہمارا یقین نہیں ہے امام کے اوپر. جب امام فرماتے ہیں کہ میں جماعت خانے میں ہوں، اور اگر ہمارا یقین ہوتا، ہمارا ایمان ہوتا تو واللہ کبھی بھی ہم جماعت خانے میں ایسی حرکت نہ کرتے. کیوں؟ کہ مولا تمہارے سامنے حاضر اور موجود بیٹھا ہوا ہے. کیسے ہماری جرت ہوئی، ہماری ہمت ہوئی کہ ہم ہنسے ٹھٹھیارا کریں، کسی کی گلا غیبت کریں، باتیں کریں زور سے.
یہ مثال ہے. سب اپنے اپنے نفس پر ہاتھ رکھیں تاکہ ہم اس کو سیکھ سکیں, اس کو سمجھ سکیں, اور انشاءاللہ کل جب ہم امام کے حضور میں جائیں, جماعت خانے میں جائیں, تو ہماری پوری توجہ, ہمارا پورا ایمان, یقین امام کی طرف ہو, اور پھر دیکھیں انشاءاللہ کس طرح سے امام آپ کو دیدار دیتا ہے. یہ میرا پورا یقین ہے کہ امام جماعت خانے میں دیدار دینے کے لیے روزانہ حاضر اور موجود بیٹھا ہوا ہے. یہ صرف ہماری ایمان کی کمزوری ہے, یا تو ہمارا دل کی آنکھیں بند ہے, یا تو پھر ہمارے دل کے اندر وہ روشنی ہی نہیں ایمان کی کہ جس سے ہم امام کو دیکھ سکیں. مولا اس فرمان کے اندر آگے فرماتے ہیں, بہت سے لوگ دین کے کام میں بے خبر ہیں. ابھی تک ہم نے جتنی بھی باتیں کی ہے وہ ناچیز نے اپنی طرف سے نہیں کی ہے, اسی فرمان سے لیا گیا ہے اس ٹاپک کو. بہت سے لوگ, کچھ لوگ نہیں, بہت سے لوگ, میجورٹی آف لوگ دین کے کام سے بے خبر ہے, دین کا خیال نہیں کرتے, دین کا خیال نہیں کرتے. مولا فرماتے ہیں کیوں کہ دین کے خیال کرنے کے لیے ہم کو کیا چیز کی ضرورت پڑے گی پتہ ہے؟ علم کی ضرورت پڑے گی, علم کی ضرورت پڑے گی. میں آگے 2-3 لائن پڑھوں گا, اس کے بعد ہم اس کو ایکسپلین کریں گے. دیکھیں مولا کیا فرماتے ہیں کہ دنیا میں 5 کام نہیں کرو گے تو پھر تمہیں شک پیدا نہیں ہوگا. دوبارہ ہماری خیال اور سوچنے کے لیے یہ بات ہے کہ اسے کیا بات ہوئی کہ مولا فرماتے ہیں کہ ہمارے دل میں شک پیدا نہیں ہوگا. الحمدللہ میں یہاں پر کسی کو ایسے مومن کو نہیں دیکھتا ہوں اس لائن کے اوپر کہ جس کو اپنے دین پر یا اپنے امام پر شک ہو. تو پھر مولا یہاں کیا فرما رہے ہیں؟ What is Imam saying to us in this فرمان؟ اپنے سو کے مولا دیکھیں, شک کا الٹا کیا ہے؟ آپ فوراً کہیں گے یقین, ایمان. کبھی کبھار مولا مثالوں سے کام لیتے ہوئے اپنی حکمت کو اس طرح بیان کرتے ہیں کہ صرف, یہ بات کو غور سے سننا میرے بھائی بہنوں, میرے وڈیلوں, کبھی کبھار مولا ایسے الفاظ کرتے ہیں, استعمال کرتے ہیں اپنے فرامین میں, تاکہ جو علم اور حکمت والا ہے وہی فرمان سے ان جواہرات کو چن سکے, وہی ان فرامین کو سمجھ سکے. کیوں کہ ہمارا مذہب علم اور عمل پر رکھا گیا ہے, علم اور حکمت پر رکھا گیا ہے. یہاں پر مولا ایکچولی یہ فرما رہے ہیں کہ دنیا میں 5 کام نہیں کرو گے تو تمہارا یقین مضبوط ہو جائے گا. مولا الفاظ کون سے یوز کرتے ہیں؟ تمہیں شک پیدا نہیں ہوگا, تمہارا یقین مضبوط ہو جائے گا, تمہارا ایمان مضبوط ہو جائے گا, تمہارے دل میں روشنی آئیں گی. دیکھیں مولا کیا فرماتے ہیں, تمہیں شک ہوتا ہے مگر یہ 5 کام چھوڑ دو گے تو شک نہیں ہوگا. شک نہیں ہوگا تو کیا ہوگا؟ ایمان ہوگا, یقین ہوگا, دل میں ایمان کی روشنی ہوگی. اب دیکھیں آپ مثالوں پر غور کرنا, مثالوں پر غور کرنا. مولا 5 اس کی مثالیں دیتے ہیں. پہلی مثال, تکبر نہیں کرنا. مولا کیا فرماتے ہیں؟ تم تکبر نہیں کرنا. اگر تکبر کرو گے تو تمہارا یقین, ایمان ختم ہو جائے گا اور تمہیں شک ہوگا.
दोबारा से मैं ये कहना चाहूँगा कि इस लाइन के ऊपर जो मोमिनीन मौजूद है उसमें से मैं किसी को भी ऐसा नहीं पाता हूँ कि जो तकब्बुर करता है। तो फिर ये तकब्बुर क्या है जिसकी इमाम बात करते हैं? पहले हमको देखना पड़ेगा कि तकब्बुर है क्या। तकब्बुर को समझना होगा ना, ताकि हम मौला के फरमान को समझ सके, ताकि हम मौला के फरमान पर चल सके, ताकि हम मौला के फरमान पर आगे से आगे बढ़ सके। तकब्बुर क्या है? आसान अल्फाज में क्या कहेंगे हम? तकब्बुर गुरूर को कहते हैं। लेकिन हम तो गुरूर नहीं करते हैं। क्या करते हैं? दोबारा अपने अपने खुद के नफ्स पर हाथ रख के पूछें, किसी को बताने की जरूरत नहीं है। मौला फरमा देंगे पहले तकब्बुर को छोड़ दें, तकब्बुर ना करें। देखें, हम उसकी कुछ मिसालें लेते हैं, क्योंकि जब तक हम फरमान को नहीं समझेंगे, इन मिसालों को नहीं समझेंगे, हमारे दिल में वो रोशनी जिसके लिए मौला ख्वाहिश करते हैं और फरमान करते हैं और खाना वदान फरमाते हैं, वो किस तरह से हमारे दिल में जलेंगी वो रोशनी? क्योंकि हमने तो चीज को समझा ही नहीं। तकब्बुर, हम तो तकब्बुर नहीं करते हैं, राइट? क्या करते हैं? मिसाल, छोटी में छोटी बात में ये कहना कि हम तो बहुत फरमान पढ़ने वाले हैं। आपने ये कहकर फौरन से जो बात नहीं कही, याद रखें कि जरूरी नहीं कि हम जुबान से तकब्बुर करते हो, हमारे ख्याल से भी हम तकब्बुर कर सकते हैं, हमारे एक्शन से भी हम तकब्बुर कर सकते हैं। ये कहना कि हम तो फरमान पढ़ने वाले हैं, तो हमने क्या कहा? दूसरे लोग जो हैं, जो फरमान नहीं पढ़ते हैं, वो छोटे हैं, वो बेकार हैं, वो अच्छे नहीं हैं। ये कहते हुए हमने तकब्बुर किया। देखा आपने सोचा नहीं था कि आप तकब्बुर कर रहे हैं। आप तो सिंपली ये कहते थे कि मैं तो फरमान पढ़ता हूं, या मैं तो फरमान पढ़ने वाला हूं। दूसरा मिसाल लें आप, मैं तो रोजाना जमात में जाकर दुआ पढ़ने वाला शख्स हूं, मैं तो कभी भी दुआ नहीं चुकता हूं 3 वक्त की, कभी भी मैं इबादत को नहीं चुकता हूं। ये कहने की हमको क्या जरूरत थी? ये सोचने की हमको क्या जरूरत थी? ना तो आपको कोई पूछता है, ना आपको किसी को बोलने की जरूरत है। अगर ये बात हमारी जबान पर आती है, या अगर ये बात हमारे विचारों में आती है, तो हमने क्या किया? हमने तकब्बुर किया। हमको पता ही नहीं कि हम तकब्बुर कर रहे हैं। क्यों? कि हमारे पास वो इल्म ही नहीं था कि जिससे हम परख सके, जिससे हम तोल सके कि तकब्बुर है क्या हकीकत के अंदर। तकब्बुर ये नहीं है कि मेरी गाड़ी बड़ी, आपका घर बड़ा, मेरे पास ज्यादा सोना है, आपका अच्छा कपड़ा है। ये तकब्बुर तो दुनिया की छोटी छोटी बातों की है, मोमिनों के लिए नहीं है। मोमिनों के लिए जो तकब्बुर है वो बहुत आला मकाम पर जाकर होता है। इब्लीस को देखे, उसने कहां पर जाकर तकब्बुर किया था? वो तो बहुत इबादत गुजार था, बहुत इल्म रखने वाला था। किस मकाम पर उसने तकब्बुर किया? उसने कहा कि आदम तो मिट्टी का पुतला है, मैं तो आग से बना हुआ हूं। देखा आपने? और जरूरी नहीं है कि ये जबान से तकब्बुर हो, लेकिन ख्याल से भी तकब्बुर हो सकता है। इसी फरमान में मौला आगे जाके फरमाते हैं कि यजीद ने इमाम हुसैन के सामने तकब्बुर किया था। क्या तकब्बुर किया था पता है? कहा था कि इमाम हुसैन भी जिस्म रखते हैं, इंसान है, मैं भी जिस्म रखता हूं, मैं भी इंसान हूं। इमाम को एक आदमी समझा था अपने जैसा, और ये बात का तकब्बुर किया था उसने। माविया ने भी तकब्बुर किया था मौला अली के सामने कि मौला अली जिस तरह से जिस्म रखते हैं, मैं भी एक जिस्म रखता हूं। मौला अली को एक इंसान माना और तकब्बुर किया। अगर हम इमाम को एक सिर्फ जिस्म समझते हैं, तो फिर
یہ تکبر ہوا. شاید ہم اس بات کو نہیں سمجھتے ہیں، وہ بات الگ ہے، یہ بات الگ ہے. تکبر. ایک آخری مثال سے پھر ہم دوسری آگے چلیں گے. یاد رکھیں، میں کسی کو کرٹیسائز نہیں کر رہا ہوں، میں صرف یہ کہتا ہوں کہ جب ہم علم سے امام کے فرمان کو نہیں سمجھتے ہیں تو ہم ایسی غلطیاں کرتے ہیں جس کا ہمیں پتہ ہی نہیں ہوتا ہے، جان بوجھ کے نہیں کرتے ہیں. چونکہ ہمارے پاس علم نہیں ہے، ہم فرمان کو نہیں سمجھتے ہیں. پڑھتے تو ضرور ہیں، سمجھتے نہیں ہیں، تب جا کے ہم ایسی غلطیاں کرتے ہیں. آخری مثال، اور کبھی کبھار یہ مثال دیتے ہوئے ناچیز کو ہنسی آتی ہے، معافی کے ساتھ ہنسنا پڑتا ہے. آپ کسی سے پوچھیں کہ کیم بہن آج کے مطلب تھا کہ لاگو چو، بس یہ کہتے ہی وہ فوراً کہتی ہے ہاں بہن شو کروں، سوارنا 4 વાગે عبادت میں اٹھوں چھو نا، بہت تھاکی جاؤں چھو. آپ نے دیکھا یہ عبادت اور 4 بجے اٹھنے کا جو تعلق تھا وہ آپ اور آپ کے مرشد، آپ کے امام کے درمیان میں تھا. یہ تو راز کی بات تھی، یہ تو باطین کی بات تھی، یہ تو ایمان کی بات تھی. آپ نے یہ کہتے ہوئے، حالانکہ یہ بات جھوٹ تو نہیں تھی نا کہ وہ 4 بجے اٹھتی ہے، یہ جھوٹ بھی نہیں تھی کہ وہ اس کی وجہ سے تھک گئی تھی، لیکن چونکہ آپ نے اس بات کو سوچا، اس کو زبان پر لایا، تو آپ نے کیا تکبر کیا. مولا فرماتے ہیں اگر آپ کے دل میں ایمان کی روشنی چاہیے آپ اپنے زبان سے، اپنے خیال سے، اپنے دل سے تکبر کو نکال دیں. دوسری مثال، جھوٹ بولنا چھوڑ دیں. جھوٹ بولنا چھوڑ دیں. مولا فرماتے ہیں اگین، ہم تمام اس لائن کے اوپر آج مومنین ہیں، اچھے لوگ ہیں، وڈیل ہیں، میرے بڑے ہیں. سوری، میں ایسی کوئی بات نہیں کروں گا کہ جس سے ہمیں لگے کہ ہم غلط بات کرتے ہیں. جھوٹ کیا ہے؟ جھوٹ یہ نہیں ہے کہ ایک بہن نے مجھے پوچھا کہ کون سا جھوٹ ہے اور کون سا جھوٹ نہیں ہے. کیا کوئی ایسا بھی جھوٹ بھی ہوتا ہے کہ جو جھوٹ نہیں ہوتا ہے؟ تو مولا نے یہاں پر کہا کہ آپ جھوٹ نہ بولیں. اور بہن نے جو سوال کیا تھا کہ اگر مجھے کسی بچے کی جان بچانی ہو اور اس کے لیے مجھے جھوٹ بولنا پڑے تو کیا وہ جھوٹ ہے؟ تو ناچیز نے اس کو اس طرح سے جواب دیا، اعمال کا دار و مدار نیت پر ہے، اور چونکہ آپ کی نیت ایک بچے کی جان بچانا تھا تو آپ خود ہی اپنے سوال کا جواب خود ہی دے دیں. آپ کی نیت ایک بچے کی جان بچانا تھا، نہ کہ جھوٹ بولنا تھا. تو پھر یہ کون سا جھوٹ ہے جس کی امام یہاں پر بات کرتے ہیں؟ حقیقت میں جھوٹ جو ہے وہ یہ ہے کسی کو کسی کا حق نہ دینا یا ایسی بات کرنی کہ جس سے کسی کا نقصان ہو جائے. اگر سچی بات بھی ہے تو وہ بھی جھوٹ میں گنی جائیں گی. خیال کریں آپ کہ امام ایک فرمان میں فرماتے ہیں، اور یہ پیر پنجات جواب مردی کے اندر آپ کو یہ فرمان ملے گا کہ سب سے بڑا جھوٹ یہ ہے کہ امام کو امام نہ ماننا. اور ابھی ہم نے بات کی تھی تکبر کے اندر کہ امام کو اپنے جیسا انسان سمجھنا، یہ سب سے بڑا جھوٹ ہے. امام نور ہے، امام نور ہے، جسم تو رکھتا ہے لیکن امام نور ہے.
जो शख्स इमाम को सिर्फ जिस्म मानता है और कहता है कि इमाम तो हमारे जैसा है, उससे बड़ा झूठ कोई भी नहीं है। क्यों कि ये कहते हुए आपने इमाम के नूर की जो हकीकत थी उसको आपने रद्द कर दी, उसको झूठ करार दिया आपने। उससे बड़ा झूठ कोई नहीं है। और ऐसी बहुत सारी मिसालें हैं। तीसरा, मुला फरमाते हैं किसी से दुश्मनी नहीं करना। हम में से कौन है जो कहेगा कि मैं किसी से दुश्मनी करता हूं? इंशाल्लाह कोई भी नहीं है। लेकिन कभी कभार ना समझी से दुश्मनी होती है। किस तरह से कि अगर किसी का कोई काम हो रहा हो, कोई भला हो रहा हो, और उसके अंदर अगर आप उसका साथ नहीं देते हैं, चाहे आप डायरेक्टली उससे कोई दुश्मनी नहीं कर रहे हैं, लेकिन इनडायरेक्टली अगर किसी का कोई अच्छा काम होता है और उसके अंदर आप नहीं हाथ बटाते हैं। एक मिसाल ये। दूसरी मिसाल कि अगर कोई किसी से दुश्मनी कर रहा है और आपको पता है कि हकीकत क्या है, सच क्या है और झूठ क्या है, आपको पता है, और अगर आप उस सच को उसके सामने नहीं बताते हैं और उसकी दुश्मनी के अंदर आग भड़काते हैं, आप डायरेक्ट दुश्मनी नहीं करते हैं लेकिन उसकी दुश्मनी में उसकी मदद करते हैं, क्या करके? सच ना बयान करते हुए, तो फिर आप ऐसा है जैसा आपने दुश्मनी की। तीसरी मिसाल, दीन भाई को दीन की हकीकत ना बताना उसकी दुश्मनी करना है। सबसे बड़ी दुश्मनी एक दीन भाई को दीन की हकीकत ना बताना उससे दुश्मनी करने के बराबर है। मौला आगे फरमाते हैं किसी का माल ना खाना। अब दोबारा हम देखें कि किसी का माल ना खाना, अल्हम्दुलिल्लाह हम मोमिन हैं अगर, तो किस तरह से हम किसी का माल खाएंगे। लेकिन अगर हम माल की जो डेफिनेशन है अगर उसको समझें तो ज्यादा बेहतर होगा। और फिर हम अपने आप से पूछते हैं कि क्या मैंने किसी का माल खा लिया? माल जो है वो सिर्फ पैसा और चीजें नहीं है, खाली पैसा और चीजें नहीं है माल। अगर हमने किसी का हक, जो उसका हक है, यानी कि एक मिसाल ये लेंगे हम कि हम जमाखाने में किसी भाई बहन को देखते हैं जो बहुत ही अच्छा इंसान है, कोई अच्छी औरत है, कोई अच्छा मर्द है, कोई अच्छा बच्चा है, कोई बुजुर्ग है, और हम देखते हैं कि उसका हक जो है ना उसको नहीं मिल रहा है। या हमारे पास एक ऐसी ताकत है, एक ऐसी चीज है कि जिससे हम उसको एक चीज दे सकते हैं। क्या देखें आप, हमारे अंदर कितना ताकत है। हमारे अंदर पैसों की ताकत हो सकती है, हमारे अंदर इल्म की ताकत हो सकती है, हमारे अंदर अक्ल की ताकत हो सकती है, हमारे बाजुओं में जोर हो सकता है। अगर हम किसी को जिसको मदद की जरूरत है, अगर हम उसको उस जरूरत को अपनी ताकत से, जो भी ताकत है, फिर पैसों की हो, इल्म की हो, अक्ल की हो या बाजुओं की ताकत की हो, अगर वो उसको नहीं देते हैं तो हमने उसका माल खाया, तो फिर हमने उसका माल खाया। आप कहेंगे कि भाई माल खाना तो ऐसा है कि जब हमने किसी से कुछ लिया था और फिर हमने माल खाया। नहीं, ऐसा नहीं है। खुदा की हमारे पास कुछ अमानतें हैं, उस अमानतों में एक हमारे पैसों की अमानत भी है कि जो हम अगर गरीबों को नहीं बांटते हैं तो हमने गरीबों का हक मार लिया, हमने उसका माल खा लिया, क्योंकि ये अमानत थी
खुदावन ताला की तरफ से। हमारे वक्त की अमानत, अगर हमने अपना वक्त अपने दीन भाइयों को नहीं दिया तो हमने उसकी अमानत को खा लिया, हमने उसके माल को खा लिया, क्योंकि इमाम ने हमें एक जिंदगी दी है, सांसें दी है, हमारे वक्त की अमानत है इमाम की तरफ से हमारे पास, और वो हमको अपने दीन भाइयों को देना है। हमने पैसों की बात कर ली, हमने वक्त की बात कर ली, हमारी अक्ल और इल्म की अमानत। अगर इमाम ने हमको अमानत दी है, एक इल्म दिया है, एक अक्ल दी है, चाहे वो दीन के फायदे के लिए हो कि दुनिया के फायदे के लिए हो, अगर हम उससे अपने दीन भाइयों का फायदा नहीं करते हैं तो टाइम एंड नॉलेज का जो नजराने का हमने प्रॉमिस किया था, उस अमानत को हमने खा लिया, हमने उनका माल खा लिया। देखा आपने, सोचने के ऊपर है कि हम क्या समझते हैं क्या नहीं समझते हैं, क्योंकि जब हम नहीं समझते हैं तो हम अनजाने में किसी का माल खा लेते हैं। आखिरी बात जो मौला यहाँ फरमाते हैं वो है कि पराई औरत पर नजर नहीं करना। हम सब ने इस फरमान को सैकड़ों मर्तबा पढ़ा है। अगर ये बात सिर्फ औरत की होती तो फिर ये फरमान जो है वो सिर्फ और सिर्फ किस पर लागू होता? वो सिर्फ मर्दों पर लागू होता, औरतों पर लागू नहीं होता। यानी कि जो 55-60% जमात के अंदर खवातीन होती है, ये फरमान उनके लिए नहीं है, सिर्फ 40-45% जो मर्द है उनके लिए है। नहीं, ऐसी बात नहीं है, फरमान तमाम के लिए होता है। यहां पर जो मौला फरमाते हैं कि गैर की औरत पर नजर नहीं करना, वो ये है कि दूसरों की जो चीजें हैं, चाहे वो कोई भी चीज हो, उसकी बीवी हो, उसके बच्चे हो, उसकी ताकत हो, उसका घर हो, उसका माल हो, उसके ऊपर बदनजरी नहीं करना, उसको छोड़नी है। अब ये फरमान हम तमाम के लिए हो गया। अगर ये चीजें मौला फरमाते हैं इन 5 कामों को तर्क करोगे तो बुरे काम बिल्कुल नहीं होगे, शक निकल जाएगा, यानी कि ईमान मजबूत होगा और उसके बाद तुम्हारा दिल साफ होगा। याद है, दिल की रोशनी, ईमान की रोशनी, तुम्हारा दिल साफ होगा। यहां पर ये बात हो रही है। तो यहां पर मैं रोकता हूं। इंशाअल्लाह ताला इमाम आप तमाम पर बहुत मेहरबान हैं और मौला हमको तौफीक, ताईद, हिम्मत व यारी इनायत फरमाए ताकि हम इन फरामीन को ना सिर्फ पढ़ें, ना सिर्फ समझें, बल्कि फिर समझकर उस पर हकीकी मायनों में अमल करें। फिर अगर कोई सवाल हो या कोई कमेंट हो तो प्लीज़ आप मुखी साहब के ज़रिए से नाचीज़ की तरफ भेज सकते हैं। बहुत नवाजिश तमाम साथियों का जिन्होंने गौर से सुना। मुखी साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर दिस अपॉर्चुनिटी। तमाम साथियों को एक बार फिर या अली मदद, या अली मदद। सबको एक चीज और बताने की थी कि शुक्र मौला के कि अपने जितने भी बच्चे आरईसी में से पढ़ के बाहर निकले हैं, कुछ प्रोफेशनल में भी है, जॉब पे भी है, तो इस यंगस्टर ने इट इज विद द ग्रेट हैप्पीनेस दैट आई इन्फॉर्म यू दैट our youngster started an Ilm with us in English language every Tuesday at 8:30 p.m. to 9 p.m. for 30 minutes only Central Time. We request all parents to encourage your children to join. The phone number to join is 409-224-3801. अपना ये लाइन नंबर बन जाए, ये नंबर वो लोग बच्चे यूज करते हैं, तो प्लीज अपने बच्चों को एनकरेज करना और घणी खुशी સાથે જણાવવાનું ઇન ગુજરાતી કે મૌલાના ઘણા ઘણા શુક્ર, ઘણી ખુશી સાથે જણાવવાનું કે આપણા યંગસ્ટરે ઇંગ્લિશ ભાષામાં ઇલમ બિઝનેસ ચાલુ કરે છે, જે દરેક મંગળવારના સાંજના 8:30 થી 9 વાગ્યા સુધી રહેશે.
આપ સર્વની નમ્ર વિનંતી છે કે આ મેસેજ આપણા બાળકો સુધી પહોંચાડી તેમને જોડાવા ઉત્સાહિત કરે. આ ઇલમ મિડલેસમાં જોડાવા શામિલ થવાનો ફોન નંબર 409-224-3801 છે. બધાની યાલી મદદ. ફરીથી આપણે સોમવારના 11:30 મળીશું. યાલી મદદ.